إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. وقال الله تبارك وتعالى، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. تمام قسم کی تعریف توصیف اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا ہے، جس نے ہم تمام کو انسان بنا کر پیدا کیا اور ہم تمام کو امتی امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں پیدا کیا. بعدہ بے شمار درود و سلام ہو تمام انبیاء و رسل پر، خصوصاً آخری نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. معزز حاضرین جمعہ، جس اسلامی مہینے سے ہم گزر رہے ہیں، یہ اسلامی سال کا آخری مہینہ ذوالحجہ کا مہینہ ہے. یہ ذوالحجہ کا مہینہ حرمت والے مہینوں میں سے ایک مہینہ ہے، اور اس مہینے کی ابتدائی 10 ایام کے تعلق سے بہت زیادہ اہمیت کے حاصل ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ان ایام میں کی گئی ہماری عبادتوں کو قبول فرمائے، ہمارے روزوں کو قبول فرمائے، ہماری قربانیوں کو قبول فرمائے، اور حاجیوں کے حج کو قبول فرمائے. معزز حاضرین، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے سامنے سورہ آل عمران کی ایک مشہور آیت تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں امت مسلمہ، امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت، امت محمدیہ کی خصوصیت اور فضیلت بیان فرمائی، اور پھر اس بات سے بھی آگاہ کیا، اس بات کی طرف بھی اشارہ کیا کہ یہ امت محمدیہ فضیلت اور عظمت کی مستحق کیوں ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ. اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے، تم بہترین امت ہو، تم بہترین امت ہو، تم خیر امت ہو. اخرجت للناس، جو لوگوں کے لیے نکالی گئی ہو، جو لوگوں کے لیے بنائی گئی ہو، کیوں تم بہترین امت ہو؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے، تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر. تم نیکیوں کا حکم دیتے ہو،
تم بھلائیوں کا حکم دیتے ہو نیکیوں کو عام کرتے ہو وتنہون عن المنکر اور برائیوں سے روکتے ہو گناہوں کے کاموں سے روکتے ہو امر بالمعروف ونہی عن المنکر کا فریضہ انجام دیتے ہو وتؤمنون باللہ اور اس عمل کا دار و مدار صرف اللہ رب العالمین پر ایمان ہوا کرتا ہے. معزز حاضرین ہم یہ بات جانتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام انبیاء و رسل میں سب سے افضل اور سب سے بہتر بنایا. تمام انبیاء میں آپ کا مقام آپ کا درجہ سب سے بلند رکھا. اسی طرح اللہ تبارک و تعالی نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی امت محمدیہ کو تمام انبیاء اکرام اور دنیا کی تمام قوموں میں سب سے افضل الامم بنایا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی امت محمدیہ کو سب سے عظمت اور سب سے زیادہ فضیلت والا بنایا ہے. آدم علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام سے تک جتنی بھی قومیں آئیں جتنی بھی امتیں آئیں ان تمام میں امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے بلند مرتبے پر فائز ہے. محترم سامعین اسی لیے جن نعمتوں کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں سرفراز کیا ہے ان میں سے ایک بڑی نعمت اور ایک عظیم احسان یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں امت محمدیہ میں پیدا کیا ہے. یہ ہمارے لیے بہت بڑا احسان ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنا کر پیدا کیا ہے. ایسے میں ایک بندہ مؤمن اور بندہ مسلمان کے لیے ضروری ہے کہ ہم اللہ تبارک و تعالی کے اس عظیم احسان کا شکر ادا کریں. معزز سامعین کتاب و سنت کا جب ہم مطالعہ کرتے ہیں تو ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے امت محمدیہ کے بہت زیادہ فضائل اور بہت زیادہ عظمتیں بیان کی ہیں جن کا تعلق دنیا اور آخرت سے ہے. تو عزیز ساتھیوں اسی مناسبت سے آج کے اس خطبہ جمعہ میں آپ کے سامنے امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کی چند خصوصیتوں کی طرف اشارہ کرنا چاہتا ہوں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تبارک و تعالی ہمیں صحیح سمجھ عطا فرمائے. معزز سامعین جن نعمتوں اور جن خصوصیتوں کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالی نے امت محمدیہ کو نوازا ہے اس میں سے ایک عظیم اعزاز ایک عظیم خصوصیت یہ ہے کہ یہ امت محمدیہ سب سے آخری امت ہے. امت محمدیہ دنیاوی ترتیب کے اعتبار سے سب سے آخری امت ہے. اس امت کے بعد کوئی دوسری امت آنے والی نہیں ہے. اس امت کے بعد صرف اور صرف قیامت آنے والی ہے. دنیا میں جتنی قوموں کو آنا تھا جتنی امتوں کو آنا تھا سب آ کر چلی گئیں. امت محمدیہ دنیاوی ترتیب کے اعتبار سے سب سے آخری امت ہے لیکن عظمت اور فضیلت کے اعتبار سے تمام امتوں میں سب سے افضل اور سب سے بہترین امت ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیث میں فرماتے ہیں نحن الآخرون السابقون یوم القیامہ. نحن الآخرون ہم وہ لوگ ہیں ہم وہ امت ہیں جو سب سے آخر میں آئے ہیں دنیا میں ہم سب سے آخر میں آئے ہیں السابقون یوم القیامہ لیکن کل قیامت کے دن ہم ساری امتوں میں سب سے سبقت لینے والے ہوں گے ساری امتوں میں سب سے آگے ہم رہیں گے. اسی طرح دوسری حدیث میں اللہ کے رسول فرماتے ہیں الامت نحن الاولون فی الدنیا نحن الاخرون فی الدنیا ہم وہ امت ہیں ہم وہ لوگ ہیں جو دنیا میں سب سے آخر میں آئے ہیں ہم دنیا میں سب سے آخر میں آئے ہیں الاولون فی الاخرہ لیکن قیامت روز قیامت ہماری سب سے پہلی صف ہوگی تمام امتوں کے سامنے سب سے پہلے ہم رہیں گے والمقضی لهم قبل الخلائق اور قیامت روز قیامت ہمارا حساب بھی سب سے پہلے لیا جائے گا ہمارا حساب تمام امتوں میں سے سب سے پہلے ہمارا حساب و کتاب لیا جائے گا. یہ امت محمدیہ کے لیے یہ ایک بہت بڑا اعزاز ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں تمام امتوں میں سب سے اوپر رکھا ہے. معزز سامعین جن نعمتوں کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالی نے اس امت محمدیہ کو نوازا ہے ان نعمتوں میں سے ایک عظیم نعمت اور ایک بہت بڑی نعمت یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس امت کے اندر حق کو کبھی ختم نہیں کرتا
حق اور اچھی بات کو صحیح بات کو کبھی ختم نہیں کرتا حق کبھی اس امت کے اندر مٹ نہیں سکتا اور باطل ہمیشہ مٹ کر رہے گا اس امت کے اندر باطل کبھی صحیح نہیں ہو سکتا یہ امت محمدیہ کبھی باطل پر اتفاق نہیں کر سکتا حق ہمیشہ حق رہے گا باطل ہمیشہ باطل رہے گا دنیا میں باطل آتے رہیں گے فتنے اور آزمائشیں آتی رہیں گی لیکن حق ہمیشہ قائم رہے گا امت محمدیہ کے اندر ایک جماعت ایسی ضرور رہے گی جو تا قیامت حق کو ہمیشہ قائم کرتے رہے گی حق ہمیشہ پھیلاتی رہے گی حق پر عمل کرتی رہے گی معزز سامعین آپ پچھلی امتوں کے دیکھ لیے آج پچھلی امتوں کا مطالعہ کیجئے یہود و نصارہ کو پڑھیے ان کے علماء نے خود حق اور باطل کو ملا دیا ان کے علماء نے خود حق اور باطل کو ملا دیا اور اتنا زیادہ ملا دیا کہ حق کو باطل سے جدا کرنا مشکل ہو گیا یہ یہود و نصارہ کا معاملہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے تعلق سے ان کے سارے کارنامے سورہ بقرہ میں فرمائے ہیں سورہ بقرہ میں ذکر کیے ہیں فَبَدَّلَ الَّذِينَ ظَلَمُوا قَوْلًا غَيْرَ الَّذِي قِيلَ لَهُمْ ان کے سارے کارناموں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ذکر کیا ہے لیکن یہ امت محمدیہ وہ واحد امت ہے جس کے اندر یہ ایک جماعت ایسی ہمیشہ رہے گی جتنے بھی آزمائشیں آ جائیں جتنی بھی طاقتیں آ جائیں یہ حق ہمیشہ قائم رہے گا اللہ کے رسول فرماتے ہیں لا تزال طائفة من امتی ظاہرین علی الحق امت محمدیہ کے اندر یہ جماعت ہمیشہ قائم رہے گی جو حق کا ساتھ دے گی حق کو پھیلاتی رہے گی حق پر عمل کرتی رہے گی چاہے یہ حق کی جماعت تعداد میں کم ہو باطل کی جماعت چاہے تعداد میں زیادہ ہو حق کبھی مٹ نہیں سکتا یہ امت محمدیہ باطل پر اتفاق باطل پر جمع کبھی نہیں ہو سکتی یہ امت محمدیہ کا بہت بڑا اعزاز ہے ایک اور حدیث میں اللہ کے رسول کہتے ہیں ان اللہ لا یجمع امتی علی ضلالت اللہ تبارک و تعالی میری امت کو کبھی باطل اور کبھی گمراہی پر جمع نہیں کر سکتا جمع پر کبھی متفق نہیں کر سکتا معزز سامعین امت محمدیہ کا ایک عظیم خصوصیت یہ بھی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس امت کی زندگیوں کو کم کر کے پیدا کیا ہے امت محمدیہ کی زندگیاں کم ہیں لیکن امت محمدیہ کی جو عبادتیں ہیں امت محمدیہ کی جو عبادتیں جو اجر و ثواب ہیں دوسری امتوں کے مقابلے میں بہت زیادہ ہے دوسری امتوں کے مقابلے میں بہت زیادہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے پچھلی امتوں کی عمروں کو پچھلی امتی کے افراد کی زندگیوں کو بہت زیادہ لمبا کیا تھا پچھلی امت کے لوگ ہزاروں سال زندگی گزارا کرتے تھے خود نوح علیہ السلام کے تعلق سے کہا گیا کہ نوح علیہ السلام صرف 950 سال دعوت و تبلیغ کا کام کیا کرتے تھے اور پچھلی امتوں کی زندگیاں بہت زیادہ ہوا کرتی تھی لیکن امت محمدیہ کے تعلق سے کہا گیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ امت محمدیہ کے افراد کی زندگیاں اوسطاً 60 سے 70 برس ہوگی لیکن ان کی عبادتیں ان کی نیکیاں ان پچھلی امتوں سے بہت زیادہ رہیں گی پچھلی امتوں سے ان کی عبادتیں اور ان کی نیکیاں بہت زیادہ رہیں گی پچھلی امتوں کی عبادتیں کم ہوں گی آپ خود غور کریں اللہ تبارک و تعالی نے اس امت محمدیہ کو لیلۃ القدر عطا فرمایا ہے لیلۃ القدر جو رمضان میں لیلۃ القدر عطا فرمایا ہے جو کسی امت کو حاصل نہیں ہے اور اسی طرح یہ بھی کہا گیا علماء اس کے یہ بھی کہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی کو فتنوں کے دور میں آزمائشوں کے دور میں اللہ رب العالمین کی عبادت اللہ رب العالمین کو کیے جانے والے اعمال اللہ رب العالمین کو زیادہ محبوب ہیں فتنوں کے ایام میں فتنوں کے دنوں میں قیامت کے قریب جو فتنے ہوا کرتے ہیں ان ایام میں اللہ رب العالمین کی جانے والے عبادت اللہ رب العالمین کو بہت زیادہ محبوب ہے اور یہ امت قیامت کے بالکل قریب آئی ہے یہ امت قیامت کے قریب آئی دوسری کوئی امت محمدیہ کے بعد کوئی دوسری امت آنے والی نہیں ہے صرف قیامت آنے والی ہے اور یہ امت قیامت کے قریب آئی ہے تو اس اعتبار سے امت محمدیہ کی عبادتوں میں اللہ رب العالمین نے برکت رکھی ہے ان کے اجر و ثواب اور ان کی نیکیوں کو اللہ تبارک و تعالی نے ان کی نیکیوں کی قیمت کو بڑھا دیا ہے ایک حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم امت محمدیہ
اور یہود و نصارہ کے عبادتوں کی مثال بیان کرتے ہیں. بخاری کے حدیث ہے، بالکل صحیح حدیث ہے، اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ یہود وہ قوم ہے، یہود وہ قوم ہے جو صبح سے لے کر ظہر تک اگر وہ مزدوری کرتے ہیں. اللہ کے رسول نے مثال بیان کی ہے کہ یہود وہ قوم ہے کہ اگر وہ صبح سے لے کر ظہر تک دوپہر تک اگر وہ مزدوری کرتے ہیں تو ان کے لیے صرف ایک قرات ہے، ان کے لیے یہ قرات ہے، اور پھر ظہر سے لے کر دوپہر سے لے کر عصر تک اگر نصارہ مزدوری کرتی ہے تو ان کے لیے بھی صرف یہ قرات ہے. اور رہی امت محمدیہ، اگر یہ عصر سے لے کر طلوع غروب آفتاب، سورج ڈوبنے تک، غروب آفتاب تک اگر یہ مزدوری کرتی ہے تو ان کے لیے دو دو قرات ہیں، قراتان قراتان ان کے لیے دو دو قرات ہیں. اس حدیث پر آپ غور کریں، اس حدیث پر آپ غور کریں، اللہ تبارک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہود کے تعلق سے کہا کہ یہ صبح سے لے کر دوپہر تک اگر محنت و مزدوری کرتے ہیں تو ان کے لیے صرف ایک اجر ہے. یہ نصارہ اگر دوپہر سے لے کر عصر تک اگر وہ مزدوری کرتے ہیں تو ان کے لیے صرف ایک اجر ہے. اور رہی امت محمدیہ، اگر یہ دوپہر سے عصر سے لے کر مغرب تک اگر یہ مزدوری کرتے ہیں تو ان کے لیے دو اجر ہیں، دو قیرات ہیں. کیا مطلب ہے؟ کہ یہود و نصارہ کے وقت زائد ہیں، ان کے لیے وقت بہت ملا ہے لیکن ان کے لیے اجر و ثواب کم ہے، اور امت محمدیہ کو وقت کم ملا ہے لیکن ان کے لیے اجر و ثواب بہت زیادہ ہے. یہ امت محمدیہ کا اعزاز اللہ تبارک و تعالیٰ نے رکھا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی نیکیوں کو اور ان کے اجر و ثواب میں برکت رکھا ہے. معزز سامعین، امت محمدیہ کا ایک بہت بڑا اعزاز اور ایک بڑی خصوصیت یہ بھی ہے کہ دنیا کی کوئی طاقت، دنیا اس امت محمدیہ کا کوئی دشمن اس امت کو پوری طرح مٹا نہیں سکتا. امت محمدیہ کو ابھی مٹ نہیں سکتی، امت محمدیہ کو کبھی ختم نہیں کیا جا سکتا. دشمن چاہے کتنا بھی کوشش کر لے امت محمدیہ کو کبھی ختم نہیں کر سکتا. دنیا کے سارے اقوام مل جائیں، دنیا کی ساری طاقتیں مل جائیں، امت محمدیہ کو کبھی ختم نہیں کیا جا سکتا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے تین دعائیں کی ہیں جس میں سے دو دعائیں قبول کی ہیں اور ایک دعا میری رد کی گئی ہے، میری دعا قبول نہیں کی گئی ہے. سألت ربی ثلاث خصال فاعطانی اثنتین ومنعنی واحدا. میں نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے تین دعائیں کی جس میں میری دو دعائیں قبول کی گئی اور ایک دعا رد قبول نہیں کی گئی. وہ تین دعائیں کیا ہیں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں اللہ یہلک بالسماء، میری امت کو کبھی غرق مت کرنا، میری امت کو قحط سالی اور ڈبو کر غرق مت کرنا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دعا کو قبول کر لیا. اللہ تبارک و تعالیٰ کبھی اس امت کو قحط سالی سے کبھی ختم نہیں کر سکتا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے رسول اللہ کی اس حدیث کو قبول کر لیا. پھر دوسری دعا اللہ کے رسول نے کی کہ میری امت پر کسی ایسے دشمن کو مسلط نہ کر جو امت محمدیہ کو ختم کر دے، میری امت پر کوئی ایسا دشمن نہ آ جائے جو امت محمدیہ کو ختم کر دے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دعا کو بھی قبول کر دی، کوئی دشمن امت محمدیہ کو ختم نہیں کر سکتا. اور پھر تیسری دعا جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قبول نہ کی وہ دعا یہ ہے اللہ اجعل بأسہم بینہم، کہ یہ امت محمدیہ آپس میں لڑے نہیں، آپس میں اختلاف نہ کریں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی حکمت کے ذریعے سے اس دعا کو قبول نہیں کیا. لیکن اس دوسری دعا کو آپ غور کریں کہ میری امت پر کوئی ایسا دشمن نہ آ جائے جو امت محمدیہ کو ختم نہ کر دے. حاضرین، آج کے اس پرفتن دور میں یہ حدیث ہمارے لیے حوصلہ دیتی ہے، یہ حدیث ہماری ہمتوں میں اضافہ کرتی ہے کہ کوئی دشمن اتنا آگے نہیں بڑھ سکتا، اتنا کامیاب نہیں ہو سکتا کہ وہ امت محمدیہ کو ختم کر دے. معزز سامعین، قیامت کے دن بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے امت محمدیہ کو بہت سارے اعزازات سے نوازا ہے، جن میں سے ایک عظیم اعزاز اللہ تبارک و تعالیٰ نے امت محمدیہ کو جو عطا کیا ہے، ان میں سے ایک عظیم خصوصیت اور ایک اعزاز یہ ہے کہ امت محمدیہ کل قیامت کے دن تمام انبیاء کے حق میں، انبیاء و رسل کے حق میں گواہ بن کر کھڑی رہے گی، انبیاء و رسول کے حق میں گواہ بن کر کھڑی رہے گی. حدیث میں آتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ روز قیامت
نوح علیہ السلام کو پوچھے گا نوح علیہ السلام سے پوچھے گا کہ کیا میں نے تمہیں رسول بنایا تھا اور میں نے تمہیں اپنی قوم کی طرف تمہاری قوم کی طرف بھیجا تھا کیا تم نے میرے دین کو اپنی قوم کی طرف دنیا والوں کی طرف پہنچایا یا نہیں تو نوح علیہ السلام جواب دیں گے کہ اے اللہ میں نے تیرے دین کو تیری امانت کو نبوت اور رسالت کے فریضے کو کما حق میں نے پہنچایا ہے تو پھر اللہ تبارک و تعالی نوح علیہ السلام کی قوم سے سوال کرے گا کہ اے قوم بتلاؤ کیا میرے پاس تمہارا ڈرانے والا نہیں آیا تھا کیا میرے پاس نوح علیہ السلام کیا تمہارے پاس نوح علیہ السلام نہیں آئے تھے جو میرے دین کو تم تک پہنچائے تو نوح علیہ السلام کی قوم نبی کو جھٹلائے گی نوح علیہ السلام کو جھٹلائے گی اور کہے گی کہ ہمارے پاس کوئی نبی نہیں آیا تھا ہمارے پاس کوئی نبی اور رسول نہیں آیا تو پھر اللہ تبارک و تعالی نوح علیہ السلام سے کہے گا کہ تمہاری قوم تمہیں جھٹلا رہی ہے تمہاری قوم تمہیں جھٹلا رہی ہے تم اپنے گواہ پیش کرو تو اس وقت نوح علیہ السلام کہیں گے کہ میرے گواہ امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے میری گواہ امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے جو میرے حق میں گواہی دے گی کہ میں نے اپنے نبوت کے فریضے کو کما حق ہو پہنچایا ہے وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ ہم نے تمہیں امت وسط بنایا ہے اور زمین میں لوگوں پر تمہیں گواہ بنایا ہے تمہیں گواہ بنایا ہے امت محمدیہ قیامت کے دن تمام انبیاء کے حق میں گواہی دے گی کہ تمام انبیاء وہ رسل نے کما حقہ تیرے دین کو پہنچا دیا اللہ اکبر یہ امت محمدیہ کے حق میں کتنی بڑی اعزاز کی بات ہے معزز سامعین قیامت کے دن سارے لوگ آدم علیہ السلام سے لے کر سارے کے سارے لوگ قیامت کی صبح تک پیدا ہونے والا ہر انسان وہاں پر موجود رہے گا تو ایسی حالت میں انسانوں کی اس سمندر میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم امت محمدیہ کی پہچان کس طریقے سے کریں گے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں ان امتی یأتون یوم القیامة غرا محجلین من اثر الوضوء اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ میری امت قیامت کے دن اس حال میں آئے گی کہ ان کے اعضاء وضو چمک رہے ہوں گے قیامت کے دن امت محمدیہ کی یہ پہچان اور شناخت رہے گی کہ ان کے اعضاء وضو ان کے ہاتھ پیر ان کا سر پیشانی تمام کے تمام چمک رہے ہوں گے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ حدیث کے راوی ہیں کہتے ہیں فمن استطاع منکم ان یطیل غرته فلیفعل حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ جو انسان یہ چاہتا ہے کہ اپنی چمک کو قیامت کے دن اپنی چمک کو بڑھائے تو ایسے انسان کے لیے ضروری ہے کہ وہ ہمیشہ وضو کرتا رہے معزز سامعین یہ امت محمدیہ کی یہ اعزاز ہے کہ کل قیامت کے دن ان کے اعضاء وضو چمک رہے ہوں گے اور کسی امت کے لیے یہ اعزاز حاصل نہیں ہوگا معزز سامعین قیامت کے دن جو اعزاز اللہ تبارک و تعالی امت محمدیہ کو عطا کرے گا ایک اعزاز امت محمدیہ کے انجام کے اعتبار سے بھی ہوگا کہ قیامت کے دن امت محمدیہ کا انجام کس طریقے سے ہوگا ایک تو یہ بات گزر چکی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی قیامت کے دن سب سے پہلے امت محمدیہ کا حساب لے گا المقضی لہم قبل الخلائق تمام امتوں میں سب سے پہلے امت محمدیہ کا حساب لیا جائے گا پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک حدیث میں کہتے ہیں امتی امت مرحومہ ليس لها عذاب في الدنيا وإن لها عذاب في الآخرة وإن عذابها في الدنيا البلاء والفتن والقتل اللہ کے رسول کہتے ہیں میری امت امت مرحومہ ہے اللہ تبارک و تعالی کی خاص رحمت میری امت پر موجود ہے اللہ رب العالمین کل قیامت کے دن میری امت پر رحمت کی بارش فرماتا رہے گا رحمت کی بارش برسائے گا پھر آگے اللہ کے رسول کہتے ہیں لَيْسَ لَهُمْ عَذَابٌ فِي الْآخِرَةِ ان کے لئے قیامت کے دن کوئی عذاب نہیں ہوگا حدیث کے اس معنی اس مفہوم پر نہ جائیں حدیث کے اس ظاہری الفاظ پر مت جائیں حدیث کے اس موضوع کے تعلق سے
ان تمام احادیث اس موضوع کی تمام احادیث کو جمع کرنے سے یہ بات ہمیں معلوم ہوتی ہے لیس لهم عذاب فی الاخرہ اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی امت محمدیہ کے بہت سارے ایسے گنہگاروں کو معاف فرما دے گا اپنی رحمت کے ذریعے سے امت محمدیہ کے بہت سارے گنہگاروں کو بخش دے گا اور انہیں جنت میں داخل کر دے گا اور بہت سارے گنہگار ایسے بھی ہوں گے جن کو اللہ تبارک و تعالی ایک مختصر وقت کے لیے جنت میں جہنم میں داخل کرے گا پھر اپنی رحمت اور اکرام کے ذریعے سے انہیں جنت میں داخل کر دے گا یہ مطلب ہے لیس لهم عذاب فی الاخرہ ان کے لیے آخرت میں کوئی عذاب نہیں ہے اس کا مطلب یہ ہے پھر آگے حدیث میں اللہ کے رسول کہتے ہیں وَإِنَّ عَذَابُهَا فِي الدُّنْيَا الْبَلَاءُ وَالْفِتَنُ وَالْقَتْلُ اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ امت محمدیہ کا عذاب دنیا میں ہوگا کس طریقے سے ہوگا فتنوں کے ذریعے سے آزمائشوں کے ذریعے سے قتل و غارت گری کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالی امت محمدیہ کو دنیا میں عذاب پہنچائے گا آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہر انسان مصیبت میں ہے ہم میں سے ہر انسان فتنوں کا شکار ہے اللہ تبارک و تعالی اپنے عذاب اجتماعی شکل میں بھیج رہا ہے تو ہمارے لئے ضروری ہے کہ ہم اس طریقے کی گناہوں سے بچتے رہیں اور اللہ تبارک و تعالی کی اس عظیم اعزاز میں شامل ہوں معزز سامعین قیامت کے دن ایک عظیم اعزاز امت محمدیہ کے لئے یہ بھی ہوگا کہ اہل جنت جنتیوں میں آدھے سے زیادہ جنتی امت محمدیہ میں سے ہوں گے آدھے سے زیادہ جنتی اہل جنت آدھے سے زیادہ امت محمدیہ میں سے ہوں گے حدیث میں آتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم روز قیامت آدم علیہ السلام کو کہیں گے کہ تم اپنی امت اپنی ذریت میں سے یعنی تمام انسانوں میں سے آدم علیہ السلام سے کہے گا کہ تم اپنی ذریت میں سے ہر ہزار میں 999 لوگوں کو الگ کر دو تاکہ میں انہیں جہنم میں داخل کر دوں آدم علیہ السلام سے اللہ تبارک و تعالی کہے گا کہ تم ہر ہزار میں 999 999 لوگوں کو الگ کر دو تاکہ میں انہیں جہنم میں داخل کر دوں صحابہ جب یہ حدیث سنتے ہیں تو گھبرا جاتے ہیں خوف کرنے لگتے ہیں کہ اتنے زیادہ لوگ جہنم میں داخل ہوں گے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ تم گھبراؤ نہیں یہ جو 999 لوگوں کی بات ہو رہی ہے ان میں سے اکثریت یاجوج ماجوج اور ان کی قوم کی ہوگی یاجوج ماجوج اور ان کی قوم کی ہوگی اور پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں اما ترضون ان تکونوا ربع اہل الجنہ اللہ کے رسول کہتے ہیں کیا تم یہ بات پسند نہیں کرتے کہ تم اہل جنت میں ربع حصہ میں رہو گے مطلب امت محمدیہ کے 25% لوگ جنت میں 25% لوگ امت محمدیہ میں سے ہوں گے ربع اہل الجنہ یہ چوتھا حصہ جنتیوں کا چوتھا حصہ جنت کا چوتھا حصہ امت محمدیہ میں سے ہوگا صحابہ اکرام خوش ہو جاتے ہیں اور اللہ رب العالمین کی تکبیر بلند کرتے ہیں پھر اللہ کے رسول کہتے ہیں اما ترضون ان تکون ثلث اہل الجنہ اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ تم یہ بات پسند نہیں کرتے کہ تم جنتیوں میں ثلث کے حساب سے رہو گے یعنی ثلث جنتیوں میں اہل جنت میں ثلث حصہ امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ہوگا صحابہ اکرام خوش ہو جاتے ہیں اور اللہ رب العالمین کی تکبیر بلند کرتے ہیں پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں اِنِّي لَأَرْجُو أَن تَكُونُ شَطْرَ أَهْلِ الْجَنَّةِ پھر اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے امید کرتا ہوں کہ تم امت محمدیہ اہل جنت میں سے نصف ہو رہوں گے جنت میں جتنے لوگ جائیں گے ان میں سے امت محمدیہ نصف رہیں گے معزز سامعین یہ امت محمدیہ کے لئے بڑی خوش نصیبی کی بات ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں اتنے زیادہ تعداد میں جنت میں داخل کر رہا ہے اسی طریقے سے ایک حدیث میں دوسری ترمذی اور ابن ماجہ کی صحیح حدیث ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں اہل الجنت 1020 صفا وامتی 80 صفا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اہل جنت کے 120 صفے ہوں گی اہل جنت کی 120 صفے ہوں گی جن میں سے 80 صفے امت محمدیہ کی ہوں گی
80 صفے امت محمد یا کی ہوں گے و 40 من سائر الامم اور بقیہ 40 صفے پچھلی ساری امتوں کی ہوگی 80 صفے امت محمد یا صلی اللہ علیہ وسلم کی ہوگی یہ ہمارے لیے کتنی خوش نصیبی کی بات ہے کتنا بڑا اعزاز اور کتنا بڑا کتنی بڑی خصوصیت سے اللہ تبارک و تعالی نے امت محمد یا کو نوازا ہے معزز سامعین آج جب ہم اپنے امت محمدیہ کو دیکھتے ہیں امت محمدیہ کی طرف ہم جب دیکھتے ہیں تو یہ امت محمدیہ گمراہی میں پڑی ہوئی ہے ہر طرف گمراہی میں پڑی ہوئی ہے اس کا کوئی پرسان حال نہیں ہے جب اور دوسری طرف جب ہم دیکھتے ہیں تو دنیا کی ساری طاقتیں خصوصاً ہمارے اس ہندوستان کے اندر امت محمدیہ کو ختم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے ایسے میں ہمیں ان فضیلتوں کو ان خصوصیتوں کو پڑھنے پر ہمیں ہمت افزائی تو ملتی ہے لیکن ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنی اسلام کو ٹھیک کریں ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم ہمارے توحید کو ٹھیک کریں ہم گناہوں سے دور رہیں اور اللہ تبارک و تعالی نے جس لقب سے ہمیں ملقب کیا ہے جس لقب کنتم خیر امت جس امت خیر امت کے لقب سے ہمیں ملقب کیا ہے اور جس عمل کے ذریعے سے ہمیں ملقب کیا ہے امر بالمعروف و نہی عن المنکر اس کو زندگی میں ہمیشہ نافذ کریں تبھی ہماری دنیا اور آخرت ہمیشہ بہتر بنے گی اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے اللہ تبارک و تعالی ہمیں اہل جنت میں داخل کرے اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو جنت الفردوس نصیب فرمائے اللہ تبارک و تعالی ہمارے حالات کو درست فرمائے اللہ تبارک و تعالی جو لوگ پریشان حال ہیں جو مشکلات میں ہیں اللہ تبارک و تعالی ان کے پریشانیوں کو مشکلوں کو دور فرمائے اللہ تبارک و تعالی جو بیمار ہیں ان کی انہیں شفا کاملہ عاجلہ عطا فرمائے اور جب ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان بالخیر ہو آمین وما علینا الا البلاغ المبین إن الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عباد الله رحمني ورحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون